بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب قدر، اس رات کو آپ نے اس وظیفے کو ضرور کرنا ہے. اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہوگی. کوئی بھی آپ کے دل میں مراد ہے تو آپ اس وظیفے کو کریں، ہر مراد پوری ہوگی. السلام علیکم ناظرین، ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں ایک نئی ویڈیو، جو کہ خاص کر رمضان کی سب سے خاص رات شب قدر کے لیے ہے. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ ہمارے آنے والی نئی ویڈیوز کے بارے میں آپ کو پتہ چلتا رہے. شب قدر کی رات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہزار راتوں سے بھی بہتر ہے. زیادہ تر مانا جاتا ہے کہ رمضان کی 27ویں جو ہوتی ہے، 27ویں رمضان، وہی شب قدر کی رات ہوتی ہے. تو آپ 27ویں رمضان کو اس وظیفے کو کریں، آپ کی ہر مراد پوری ہوگی. اس وظیفے کو آپ نے شب قدر کی رات کو کرنا ہے، یا سب سے بہتر، سب سے زیادہ بہترین یہ ہوگا کہ آپ صبح کے ٹائم، سحری کے بعد، سورج نکلنے کے وقت اس وظیفے کو کریں. 3000 دفعہ آپ نے المالکو کا ورد کرنا ہے، اور اس کے بعد جو بھی آپ کے دل میں مراد ہے اس کو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے کہ اس کو پورا کر دیں. یاد رکھیے کہ اچھی بات کا پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اس لیے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر کریں. اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ ان وظائف کو پڑھنے کے لیے آپ کو ہماری یا کسی کی بھی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وظائف آپ کی زندگی کی، ہم سب کی زندگی کی، ہر قسم کی پریشانیوں کا علاج ہیں. آپ کو ہماری آنے والی نئی ویڈیوز کے اندر اس طرح کے مزید وظائف اور اچھی اچھی اسلامی انفارمیشن ملتی رہے گی، اور آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ. ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ. مزید اچھی اچھی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اسلام ورلڈ. اللہ حافظ.